بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. حکومت بدلی، وردی بدلی، لیکن پولیس کے تیور اور اس کا رویہ نہ بدل سکا. ہمارے نمائندہ خصوصی احمد بلال بلوچ کے مطابق لاہور کے علاقے غالب مارکیٹ میں بہن بھائی سے پولیس کے مبینہ حد تک امیز رویے کی ویڈیو منظر عام پر آ چکی ہے. پولیس اہلکاروں کے توہین امیز رویے سے متاثر نوجوان نے اپنے ویڈیو بیان میں کہا کہ وہ بہن کے ہمراہ فیکٹری سے گھر جا رہا تھا کہ پولیس اہلکاروں نے روک کر سڑک کنارے اٹھک بیٹھک کروائی اور سویٹر بھی اتروایا. چوکی انچارج نے میری بہن کی تلاشی بھی لی. دوسری جانب ایسچو غالب مارکیٹ آصف عطا کا کہنا تھا کہ کوئی اہلکار اس واقعے میں ملوث نہیں، فوٹیج پولیس کو بدنام کرنے کی سازش ہے. لڑکی کو پولیس وین کے پاس کھڑا کر کے اس کی خود ہی فوٹیج بنائی گئی. حقائق سامنے لانے کے لیے خود تحقیقات کر رہے ہیں. اچھا بچے، آپ کے ساتھ انہوں نے کیا کیا؟ سر اسی تو غریب آدمی ہیں، ٹھیک ہے نا، اسی کسی کے خلاف کی کاروائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو میرا تو سواٹر بھی لوا لیا، الٹا انہوں نے مینوں چپیڑا بھی ماریا نے اتنے کھڑا کرا کے، ٹھیک ہے. میرا سسٹر سی، انہوں نے بھی چپیڑا ماریا، نال انہوں کی تلاشی بھی لئی ہے.